वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाँ, हाँ, आज हम इंशाअल्लाह लेसन 4 कवर करेंगे, जिसमें सूरह बकरा की आयत नंबर 83 है। लेवल 4 चुके हैं। तो हमेशा की तरह बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी सुब्हानक ला। एक और दुआ, अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कन वरज़ुक़ना इत्तिबाअहु व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना। ये हम हमें अल्लाह हमें हक को हक के तौर पर दिखा और हमें इस पैरवी करने की तौफीक अता फरमा, आमीन। और हमें बातिल को बातिल के तौर करने की तौफीक अता फरमा। पता है कि हम 11वां सफ़ा शुरू कर चुके हैं इस लेवल में। अल्हम्दुलिल्लाह, जाहिल और पढ़े लिखों का हाल, जो पहला पॉइंटर था, हम उसको कवर कर चुके हैं पिछली वर्सेस में। जो कुछ वो छुपाते हैं, जो कुछ जाहिर करते हैं, अल्लाह को सब बातों का की खबर है। ऑब्वियसली हम पे भी अप्लाई होता है। इनमें एक दूसरा ग्रोह उम्मियों का है, जो किताब को तो इल्म रखते नहीं, किताब का तो इल्म रखते नहीं, बस अपनी बेबुनियाद उम्मीदों और आरजुओं के लिए बैठे हैं और महज हमो गुमान पर चले जा रहे हैं। यानी ये भी हमने कवर किया था इस लेसन में कि वो अपनी तरफ से ही आयतों का मतलब निकाल के, जो उनके गुमान में था, उन्होंने उसको तो तबाही है उन लोगों के लिए जो अपने हाथों से लिखते हैं, फिर लोगों से कहते हैं कि ये अल्लाह के पास से आया है। तो अल्लाह सुब्हाना व तआला ने इस हरकत का जो नतीजा है वो बताया है, ताकि इसके मुआवजे में थोड़ा सा फायदा हासिल कर लें। तो दुनियावी फायदे के लिए उनके हाथों का ये लिखा भी उनके लिए तबाही का सामान है, और उनकी ये कमाई भी उनके लिए मौजब हलाकत है। तो इसके बाद तो द फोकस इज, जो किताब को तो इल्म रखते नहीं, और उनमें से जो रखते भी थे उन्होंने भी मिलावट करके उसको आगे पेश किया। तो आग सिर्फ चंद दिन की, ये उनका दावा था कि, और उन्होंने कहा कि हमें आग हरगिज छुएगी गिनती के चंद दिन के सिवा। कह दो, क्या तुमने अल्लाह के पास से कोई वादा लिया है? यानी डिड दे हैव एनी प्रूफ ऑफ दिस, कि अल्लाह हरगिज अपने वादे के खिलाफ नहीं करेगा? या तुम अल्लाह पर वो कहते हो जो तुम नहीं जानते? अपने पास से ही कह रहे हैं कि हमें तो कुछ फर्क नहीं पड़ने लगा, चाहे हम कमांड्स को फॉलो करें या ना करें। तो ये आयत नंबर 80 में इसको हमने देखा था। और लास्ट लेसन में आपने डॉक्टर साहब के साथ कायदा आग और जन्नत का, ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, आखिर तुम्हें दोजख की आग क्यों ना छुएगी? जो भी बदी कमाएगा और अपनी खता कारी के चक्कर में पड़ा रहेगा, वो दोजखी है, और दोजख ही में वो हमेशा रहेगा। तो उनकी गलत फहमी दूर हुई है इसमें। और जो लोग ईमान लाएंगे और नेक अमल करेंगे, वही जन्नती हैं, और जन्नत में वो हमेशा रहेंगे। और डॉक्टर साहब ने हमें सूरह असर का रेफरेंस दोबारा याद कराया था, जो हमने लेवल 1 से अल्हम्दुलिल्लाह कवर किया हुआ है। तो आज का जो पॉइंटर है वो नेक्स्ट वाला मीसाक बनी इसराइल है। और ये आपको पता है कि हम दाएं हाथ की उंगलियों पे 5 सफ़ों को 11 से 15 ले रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, आज आखिरी पॉइंटर मीसाक बनी, जो 11th पेज का है, उस पे आज हम पहुंच जाएंगे। शॉर्ट में इन पॉइंटर्स को लेना चाहें तो जाहिल, चंद दिन, कायदा और मीसाक, ये पॉइंटर्स हैं। तो मीसाक बनी इसराइल, पिछली आयतों से ताल्लुक ये है कि अल्लाह ताला लगातार बनी इसराइल के बातिल अकायद और उनकी बदअमालियों को बयान कर रहा है। और इससे असबाक, आज की जो 83 वर्स है उससे जो असबाक हम निकालेंगे इंशाल्लाह, दीन अल्लाह के नज़दीक इस्लाम ही है, और सारे अंबिया इसी दीन को लेकर आए। ला ताबुदूना इल्लल्लाह, ये हम देखेंगे आज की आयत में। बनी इसराइल को भी इन्हीं 8 बुनियादी चीजों पर अमल करने का, उन्हीं 8 बुनियादी चीजों पर अमल करने का हुक्म दिया गया था, जिनका हुक्म हम मुसलमानों को दिया गया है। और अल्हम्दुलिल्लाह से हम प्रिविलेज्ड से कि डॉक्टर साहब ने मेरे हिस्से में डाली है इस आयत को, कि वो 8 चीजें इस आयत में हैं, और उनको हम इंशाल्लाह मिलके देखेंगे। तो हमेशा की तरह आपको रेफरेंसेस नजर आ रहे हैं। ऑन एवरेज यू विल गेट 1 न्यू वर्ड,
now in level 4 because you've covered most of the words, in fact 90% of it previously. تو ہمیشہ کی طرح آیت کو لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. تو اس کو ہم بریک ڈاؤن کر کے جب لیں گے تو اس میں ہوگا وَإِذْ أَخَذْنَا، اور جب ہم نے لیا، میثاق پختہ عہد. تو میثاق کے معنی کے ہیں پختہ عہد کے ہیں کہ یہ پختہ عہد لیا تھا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں اور جب ہم نے لیا پختہ عہد بنی اسرائیل سے، لا تعبدون الا اللہ. دس از نمبر 1. لا تعبدون الا اللہ، کہ تم عبادت نہیں کرو گے مگر اللہ کی. سب انبیاء، سب prophets, messengers, they brought this message. This is the common thing. لا تعبدون الا اللہ، کہ تم عبادت نہیں کرو گے مگر اللہ کی. وبالوالدین، اور ماں باپ سے، احسانا، حسن سلوک کرنا. وذل قربا، اور یہ کہ اور قرابت داروں سے. تو وذل قربا اکٹھا ہے، اور قرابت داروں سے. والیتاما، اور یتیموں. والمساکین، اور مسکینوں سے. الحمدللہ آپ کو بہت کم ورڈ یہ پہلے حصے میں جو آپ نے نہیں کور کیے ہوئے پیچھے. یتیم اور مسکین کا ورڈ تو اردو میں بھی ہے، تو قربا وہ بھی اسی طرح ہے، لیکن یہ these are the only highlighted parts in this first half. تو لا تعبدون الا اللہ، کہ تم عبادت نہیں کرو گے مگر اللہ کی سوا کسی کی. تو this was number 1. نمبر 2، وبالوالدین، اور ماں باپ سے حسن سلوک کرنا، احسانا. اور پھر کس سے؟ وذل قربا، اور قرابت داروں سے، رشتہ داروں سے. اور یہاں پہ بھی یہ بل کنٹینیو ہو رہا ہے، بل قربا جس طرح لے لیں، اور قرابت داروں سے. لیکن آیت میں آیا ہے وبالوالدین احسانا، پھر آگے وا کے ساتھ کنٹینیو ہو رہا ہے اینڈ ریلیشن شپ، وذل قربا والیتاما والمساکین. تو وہ بی ایفیکٹ جو سا ہے، بی کی پروپوزیشن کا، وہ جاری ہے. اور قرابت داروں سے، والیتاما، اور یتیموں سے، والمساکین، اور to remember for all of us. تو لا تعبدون الا اللہ، والدین کا حقوق، قرابت داروں کا حقوق، رشتہ داروں کا حقوق، یتیم اور مسکینوں کا حقوق. These 5 things are super easy to remember. Inshallah in the next half we will see کہ جو آگے remaining 3 ہیں وہ بھی آسان ہیں. اس وقت کو یاد کرو جب ہم نے بنی اسرائیل سے عہد لیا. یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ریمائنڈر دے رہے ہیں. ان کی سنگ دلی ہی تھی کہ جب بھی انہیں کسی بات کا حکم دیا جاتا تو وہ نافرمانی کرتے. ہم لیول 3 سے دیکھتے آ رہے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کتنے معجزات اور انعامات سے انہیں نوازا، اور ان کا رویہ کیسا رہا. بقرہ کا قصہ بھی ہم نے تفصیل میں دیکھا. اس لیے وہ پختہ قسموں اور مضبوط عہدوں کے بغیر کسی حکم کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے تھے. Like موسیٰ علیہ السلام brought miracle upon miracle by the blessing of Allah subhanahu wa ta'ala, by the will of Allah subhanahu wa ta'ala. یہ احکام ان اصول دین میں سے ہیں. یہ احکام ان اصول، یہ فرسٹ پوائنٹر جو ان سا ہے لا تعبدون الا اللہ، ان اصولوں میں سے ہے جن پر عمل کرنے کا حکم اللہ تعالیٰ نے ہر شریعت میں دیا ہے. آپ نے بھی سنا ہوگا، میں بھی سنتا ہوں، اور بات بھی صحیح ہے. اسلام is a Abrahamic religion. ابراہیم علیہ السلام، Islamic monotheism. This is, some people take it even further back and say Adam alayhi salam.
obviously it comes from. लेकिन Islam is an Abrahamic religion. This is a phrase you hear from a lot in the Western world. ये अकेले अल्लाह ताला की इबादत का हुक्म है और इसके साथ किसी को शरीक करने की ममानियत है, यानी प्रोहिबिशन है. ये दिस इज कंडीशन नंबर 1. कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद. ये दीन की बुनियाद है. अगर ये बुनियाद ना हो तो कोई अमल अल्लाह ताला के यहाँ काबिल कबूल नहीं है. आपको याद होगा हमने सूरह काफिरून में भी देखा था जब कुफार एक पेशकश लेके आए थे because of their audacity to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and how Allah subhanahu wa ta'ala strongly rejected that proposal. वबिल वालिदैन ihsana, वालिदैन के साथ हुस्न सलूक. अल्लाह ताला ने मुतअद्दिद आयात में इबादत इलाही के साथ बयान फरमाया, इरशाद फरमाया अनिश्कुर ली वलिवालिदैका इलैयल मसीर. ये सूरह लुकमान की आयत का हिस्सा है. आयत पूरी आयत ही वालिदैन के बारे में है, माँ के बारे में भी है शुरू में. तो मेरा शुक्र करो अपने माँ बाप का, मेरी ही तरफ लौट कर आना है. और फरमाया वक़दा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याहु बिल वालिदैन इहसाना. सूरह इसरा में से है. और तेरे रब ने फैसला कर दिया है कि इसके सिवा किसी की इबादत बाप के साथ अच्छा सलूक करो. सुभान अल्लाह. और वालिदैन से हुस्न सलूक के ये मानी है कि उनसे कोई ऐसी बात ना की जाए कि जिससे उन्हें ईजा पहुंचे, यानी they get harassed by it. Sometimes unfortunately parents feel harassed by their children. अल्लाह अकबर. या सदमा हो अपने बदन और माल से उनकी खिदमत में कोताही ना हो जाए. इन सब चीजों का इसमें रेफरेंस है. एक शख्स ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा मुझ पर सबसे ज्यादा हक किसका है? तो आपने फरमाया तेरी माँ का. उसने दोबारा पूछा तो आपने फरमाया तेरी माँ का. उसने फिर पूछा तो आपने फरमाया तेरी माँ का. चौथी बार पूछा गया तो उसने फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तेरे बाप का. Allahu Akbar. So this is in common knowledge. I doubt any of you hasn't heard this hadith before. But there are some beautiful hadiths, like always, and quite a lot are captured today. So you will enjoy inshallah. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu बयान करते हैं कि मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कौन सा अमल सबसे अफजल है? आपने फरमाया वक्त पर नमाज अदा करना. मैंने अर्ज किया फिर कौन सा? फरमाया वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करना. मैंने अर्ज की फिर कौन सा? फरमाया जिहाद फी सबीलिल्लाह. तो सुभान अल्लाह, व्हाट अ ब्यूटीफुल रेफरेंस. हजरत अबू बकर रदी अल्लाह अन्हो रिवायत करते हैं कि रसूल अल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हें सबसे बड़े गुनाह की खबर ना दूं? सहाबा रदी अल्लाह ताला अन्हुम ने अर्ज किया या रसूल अल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों नहीं, जरूर खबर कर दीजिए. तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह के साथ शिरक करना और वालिदैन की नाफरमानी करना. स्ट्रॉन्ग रेफरेंसेस फॉर ऑल ऑफ अस. वज़िल कुर्बा. तो नंबर 3 है हुस्न सलूक और एहसान. दरअसल हकूक की अदायगी के सबसे अहम सूरत का नाम है, यानी जिसमें हकूक की अदायगी बेदिली से या बोझ समझ कर नहीं की जाती, बल्कि दिल से, यानी सच्चे दिल से. उसमें एहतराम, शफकत और मोहब्बत के जज्बात शामिल हैं. तो दिस इज द ट्रू वज़िल कुर्बा के साथ एहसान करना. एहसान वालिदैन के बाद कराबतदारों का हक है. इनसे हुस्न सलूक करो, कराबत को कायम रखो और कता रहमी के करीब भी ना फेंको. यू वुड रिमेम्बर सूरह फातिहा में भी हमने एक हैबिट की थी जब रहमान और रहीम को हम देख रहे थे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला शोज मर्सी टू दोस हु शो मर्सी टू अदर्स. इंशाअल्लाह अजीजों और रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक से पेश आना, ये भी दरअसल माँ बाप की मोहब्बत का एक जुज होता है और वो सुलह रहमी को देखकर खुश होते हैं. और एक हदीस में ये भी है कि माँ बाप के जाने के बाद उन टाइज टेन करने की कोशिश रखनी चाहिए जो हमारे माँ बाप के
دنیاوی معاملات اور ٹائز ریلیشنز میں تھا. تو سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی، اے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے کوئی ایسا عمل بتائیے جو مجھے جنت میں داخل کر دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، نماز قائم کرو، زکوٰۃ دو، اور رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرو. سبحان اللہ. نماز اور زکوٰۃ اسی ورس کا حصہ ہیں جو آگے جا کے آپ دیکھیں گے. تو والیتامى، چوتھے، یتامہ کے ساتھ ہمدردی و محبت سے پیش آئے. یتیم اس بچے کو کہتے ہیں جس کے ماں باپ نہ ہو. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یتیم کی پرورش کرنے والا اگرچہ اس کا رشتہ دار ہو یا نہ ہو، اور وہ میرے ساتھ جنت میں اس طرح ہوں گے. راوی مالک نے درمیانی انگلی اور ہماری انڈیکس انگلی کو ملا کے اس طرح اشارہ کیا، اور آپ نے کافی علماء کے لیکچرز میں دیکھا ہوگا کہ یہ ہے کنیکشن. دین دس از دا بینیفٹ آف بینگ نائس ٹو یتامہ، ان کی مدد کرنے میں. اور آپ کو الحمدللہ کافی ریمائنڈرز بھی آتے رہتے ہیں. الخدمت is one of those institutions. They have an orphanage center. You can sponsor an orphan for a year. So if you haven't looked into it, look into it inshallah, because the benefit is in front of us. اس حدیث کو امام مسلم اور احمد نے روایت کیا ہے. اور اسی کے ساتھ چوتھے، یتامہ کے ساتھ ہمدردی و محبت سے پیش آئیں. اس میں ایک اور ریفرنس یہ ہے کہ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے کسی یتیم کے سر پر دست شفقت رکھا اور صرف اللہ کی رضا کے لیے سر پر ہاتھ پھیرا. Look at this takes very little effort. تو جتنے بالوں پر اس کا ہاتھ پھرا، ہر بال کے بدلے اسے نیکیاں ملیں گی. اللہ اکبر. How kind is our Rabb, and how blessed is our messenger that beautiful hadith has been left for us through Muhammad sallallahu alaihi wasallam to take heed from. تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمانوں میں سب سے اچھا گروہ وہ ہے جس میں کوئی یتیم ہو اور اس کے ساتھ نیک سلوک کیا جاتا ہو. I'd never focused on this. I'd never come across this. I mean, I've covered level 4 before with Dr. Saab, but maybe غور نہیں ہوا ہو unfortunately. But this is so beautiful. Look at this. اور سب سے بدترین گروہ وہ ہے جس میں کوئی یتیم ہو اور اس کے ساتھ برا سلوک کیا جائے. May Allah subhanahu wa ta'ala always allow us. سر یہ گروہ نہیں ہے، گھر ہے. سب سے اچھا گھر ہے اور سب سے برا گھر. سوری گھر. یس یو آر رائٹ، اٹ از گھر. میں گروہ بول رہا ہوں. گھر وہ ہے جس میں کوئی یتیم ہو اور اس کو ساتھ نیک سلوک کیا جاتا ہو. اور سب سے بدترین گھر وہ ہے جس میں کوئی یتیم ہو اور اس کے ساتھ برا سلوک کیا جاتا ہو. تو دس از unfortunately culturally we hear of cases nowadays, especially in the South Asian world. کتنی زیادتیاں ہو رہی ہیں اس کے ٹوٹل اپوزٹ ایفیکٹ میں کہ ریئیکشن از ٹوٹل اپوزٹ. سو may اللہ سبحانہ و تعالیٰ protect us from doing evil and always be enable us to be kind to the yatama in our midst. جزاک اللہ خیر. سر میں نے غلط وہ ملا دیے ورڈز، آپ کو پتہ ہے اردو بہت شاندار ہے میری. تو والمساکین، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسکین وہ نہیں جو لوگوں کے گرد چکر کاٹتا پھرتا ہے اور اسے ایک یا دو لقمے یا ایک یا دو کھجوریں دی جاتی ہیں، بلکہ مسکین تو وہ ہے جس کے پاس اتنا مال نہیں ہے کہ اسے کافی ہو جائے، اور نہ اس کے بارے میں عام لوگوں کو علم ہوتا ہے کہ اسے صدقہ دیا جائے، اور نہ وہ خود کھڑا ہو کر لوگوں سے سوال کرتا ہے. سبحان اللہ. So these are the quiet ones, the quiet individuals, the but they don't ask. So may Allah subhanahu wa ta'ala enable us to identify such individuals in our society and help them, inshallah.
تو ان مساکین کی وجہ سے تمہیں رزق دیا جاتا ہے۔ ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی اکرم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا، مجھے اپنے ضعیفوں اور کمزوروں میں تلاش کرو، اس لیے کہ تم اپنے ضعیفوں اور کمزوروں کی دعاؤں کی برکت کی وجہ سے رزق دیے جاتے ہو اور تمہاری مدد کی جاتی ہے۔ امام ترمذی کہتے ہیں یہ حدیث حسن صحیح ہے۔ تو MashaAllah, some of us are in the privileged position of working in the Middle East, let's say, and this is worth pondering over کہ ہمیں رزق دیا جا رہا ہے اس وجہ سے تاکہ ہم ضعیفوں اور کمزوروں کی مدد کریں، اور انشاءاللہ ہم کر بھی رہے ہیں اور کرتے بھی رہیں گے، آمین۔ تو brother Arsalan is with us and inshallah he will help us. You will repeat after us both inshallah. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ، وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ، اور جب ہم نے لیا پختہ عہد بنی اسرائیل سے، اور جب ہم نے لیا پختہ عہد بنی اسرائیل سے، لا تعبدون الا اللہ، لا تعبدون الا اللہ، کہ تم عبادت نہیں کرو گے مگر اللہ کی۔ کہ تم عبادت نہیں کرو گے مگر اللہ کی۔ تو لا پہلے ہے تو obviously we know نہیں عبادت کرو گے تم مگر اللہ کی، سوائے اللہ کی۔ وبالوالدین احسانا، اور ماں باپ سے حسن سلوک کرنا۔ وبالوالدین احسانا، اور ماں باپ سے حسن سلوک کرنا۔ وذی القربى والیتامى والمساکین، وذی القربى والیتامى والمساکین، اور قرابت داروں اور یتیموں اور مسکینوں سے۔ اور قرابت داروں اور یتیموں اور مسکینوں سے۔ تو ایک دفعہ پوری آیت لے لیتے ہیں۔ I don't think there's anything new for you even though you've got some shades. تو brother Arsalan will read the Arabic and you will repeat after him inshallah. تو اور جب ہم نے لیا پختہ عہد بنی اسرائیل سے، وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ، کہ تم عبادت نہیں کرو گے مگر اللہ کی، لا تعبدون الا اللہ، اور ماں باپ سے حسن سلوک کرنا، اور قرابت داروں اور یتیموں اور مسکینوں سے۔ وبالوالدین احسانا وذی القربى والیتامى والمساکین۔ جزاک اللہ خیر۔ والمساکین وقولوا للناس حسنا واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة ثم تولیتم الا قلیلا منکم وانتم معرضون۔ تو وقولوا للناس، اور کہو لوگوں سے، ماشاءاللہ nothing new here for you، حسنا اچھی بات، واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة inshallah is embedded in our hearts inshallah، اور قائم کرو نماز اور دو زکوٰۃ۔ ثم تولیتم، پھر تم پھر گئے، تو ثم پھر، تولیتم تم پھر گئے۔ تولا کا ورڈ ہم نے کیا ہوا ہے گرامر میں، آپ کو یاد ہوگا انشاءاللہ۔ الا مگر، قلیلا منکم تھوڑے تم میں سے، قلیل بھی ہم نے کیا ہوا ہے، اور وانتم معرضون، تو وَأَنْتُمْ اور تم آپ کی گرامر میں سے ہے، معرضون پھر جانے والے ہو، معرضون سب اعراض کرنے والے ہو، یعنی objection کرنے والے ہو۔ تم پھر گئے مگر تھوڑے تم جانے والے ہو، پھر جانے والے ہو، اعراض کرنے والے ہو، objection کرنے والے ہو۔ تو this is number 6، وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، اچھی بات کہو، کس سے؟ لوگوں سے، سب آ جاتے ہیں اس میں الحمدللہ۔ وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، اور قائم کرو نماز، وَآتُوا الزَّکَاةَ، اور دو زکوٰۃ۔ تو الحمدللہ رب العالمین، very easy pointers to remember، یعنی لوگوں سے اچھی بات کہنا، تمام لوگوں سے حسن سلوک کی تعلیم و تلقین۔ الناس کا لفظ عام ہے، مومن غیر مومن سبھی کو شامل ہے۔ تو مطلب یہ ہوا کہ ہر کسی سے اچھائی اور بھلائی ہی کی بات کرو، خواہ وہ کوئی مومن ہو یا غیر مومن ہو۔ مندرجہ ذیل کچھ آپ کو اگزامپلز دی گئی ہیں، لوگوں کو نیکی کا حکم دینا، ان کو بری باتوں سے روکنا، ان کو علم سکھانا، ان میں سلام پھیلانا، بشاشت کا اظہار کرنا۔ اس میں اور بھی اگزامپلز آپ شامل کر سکتے ہیں۔ I'm sure so many are rolling off your head and some of you are doing those little deeds
that multiply, alhamdulillah, over a period of time, consistently, inshallah, you're doing them. یہ تو حدیث میں بھی ہے. تو اس کے بعد ہے اقیم الصلاۃ کا حکم دے کر لا تعبدون الا اللہ. نمبر 1 سے یہ مل جاتا ہے کہ عملی شکل متعین فرمائی ہے، یعنی اٹس دا فزیکل ایکٹ آف پریئر، لا تعبدون الا اللہ، جس میں ہم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کر رہے. آتوا الزکوٰۃ سے ذہنوں میں یہ بات پیوست کر دی گئی ہے، یعنی امبیڈ کر دی گئی ہے کہ حاجت مندوں کی مدد کرنا، وہ یتیم اور مسکین ہوں یا کسی اور صورت میں، یہ صرف تمہارے جذبہ سخاوت کا اظہار نہیں بلکہ اس کی ایک قانونی حیثیت بھی ہے. یعنی it is compulsory for us to at least give zakah, sadaqat and extra deeds come after. So this is a command here. اللہ بنی اسرائیل کو یاد دلا رہا ہے کہ وہ اللہ کی نافرمانی کرنے اور حق کو قبول کرنے سے انکار کرنے کے عادی ہو چکے ہیں. انہوں نے اللہ کے ساتھ عہد و پیمان تو کیا لیکن پھر اس کی خلاف ورزی کر بیٹھے. تو میثاق پختہ عہد کر کے of all the conditions they weren't following them. یہاں اس وقت کے مدینہ میں آباد مسلمانوں کے لیے ایک پیغام بھی ہے کہ یہود کی جانب سے رسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا انکار کرنے پر کوئی تعجب نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اس سے پہلے بھی ان کی اکثریت نے اللہ کے احکام سے منہ موڑا تھا. سو یہ ہم نے پیچھے کور کیا ہے لیول 3 کے اینڈ میں آئے تھے. تو اس میں تھا کہ جب the new people, the people of Medina started following Muhammad sallallahu alaihi wasallam, they were expecting their neighbors to, affirm their faith. In fact, they saw opposite reaction. اور یہ آیت میں بھی ہے جو ہم نے کور کی ہے پچھلے لیسنز میں. تو انہوں نے اکثریت نے پہلے سے ہی منہ موڑا ہوا تھا، تو انہوں نے فالو نہیں کرنا تھا. تو پیغام ہمارے نام ہمیں اللہ کی نافرمانی اور حق کو ٹھکرانے سے بچنا چاہیے. احتساب پلان کے فارمولے کو زندگی میں لائیں اور اس آیت میں بیان کیے گئے 8 شعبوں کا پیغام ہر ایک تک پہنچائیں. تو الحمدللہ we have the tadabbur or tafakkur circle which you're visualizing inshallah in your head. So that's all what we need to do in terms of the 8 commands in this ayah too. اللہ کے سوا کسی کی عبادت مت کیجیے، والدین کے ساتھ اچھا سلوک کیجیے، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کیجیے، یتیموں کے ساتھ اچھی طرح سے پیش آئیں، مسکینوں اور ضرورت مندوں کے ساتھ حسن سلوک کیجیے، انہیں آئیڈینٹیفائی کیجیے، لوگوں کے ساتھ اچھے انداز میں بات کیجیے، چاہے کوئی بھی ہو، مسلمان یا نہ مسلمان، مومن یا غیر مومن. نماز قائم کیجیے، یعنی جماعت کے ساتھ وقت پر اور نماز کے آداب کا خیال رکھتے ہوئے نماز پڑھیے. اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے، آمین. زکوٰۃ دیجیے because these are in this verse. اللہ اکبر. and they apply to us. اگر ہم اللہ کی ہدایت پر عمل کرنے لگیں ہمارا اچھا ہو جائے گا. آپ کو یاد ہوگا the propagation, the تبلیغ that comes right in our tadabbur and tafakkur circle towards the end. ہم عبادات میں، اخلاق میں، بلکہ زندگی کے ہر پہلو میں اچھے اور بہتر ہو جائیں گے، اور ہماری وجہ سے سوسائٹی کو بھی بینیفٹ ہوگا. واللہ I felt so many times Muslims are watching us with a magnifying glass in our midst. We're not talking at political news level here. I'm talking about your daily interactions. Wallahi, they're watching us, how our behavior it is. And وَقُولُوا لِلنَّاسِ, inshallah, number 6 there. We are taking extra attention, me first and yourselves, inshallah. تو مل کے پریکٹس کرتے ہیں. وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا, وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا, اور کہو لوگوں سے اچھی بات. اور کہو لوگوں سے اچھی بات. وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ, اور قائم کرو نماز. وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ, اور قائم کرو نماز. وَآتُوا الزَّکَاةَ, اور دو زکوٰۃ. وَآتُوا الزَّکَاةَ, اور دو زکوٰۃ. ثُمَّ تَوَلَّیْتُمْ, پھر ثم تم پھر گئے. ثم تولیتم, پھر تم پھر گئے. إِلَّا قَلِيلٌ, مگر تھوڑے تم میں سے. إِلَّا قَلِيلًا مِّنْكُمْ, مگر تھوڑے تم میں سے. وَأَنْتُمْ مُعْرِضُونَ, اور تم پھر جانے والے ہو. وَأَنْتُمْ مُعْرِضُونَ, اور تم پھر جانے والے ہو. وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا, اور کہو لوگوں سے اچھی بات.
वक़ूलु लिन्नास हुस्ना, और कहो लोगों से अच्छी बात। व अकीमुस्सलाता व आतुज़्ज़काता, अकीमुस सलात व आतुज़ ज़काता, और कायम करो नमाज और दो ज़कात। और कायम करो नमाज और दो ज़कात। सुम्मा तवल्लैतुम इल्ला क़लीलन मिनकुम व अंतुम मुअरिदून, सुम्मा तवल्लैतुम इल्ला क़लीलन मिनकुम व अंतुम मुअरिदून, फिर तुम फिर गए मगर थोड़े तुम में से, और तुम फिर जाने वाले हो। फिर तुम फिर गए मगर थोड़े तुम में से, और तुम फिर जाने वाले हो। जज़ाकल्लाह खैर। तो उम्मीद है आप भी हमारे साथ इंशाअल्लाह घर में प्रैक्टिस कर रहे होंगे। तो तर्जुमा रवा याद करो, इसराइल की औलाद से हमने पुख्ता अहद लिया था कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करना, माँ बाप के साथ, रिश्तेदारों के साथ, यतीमों और मिस्कीनों के साथ नेक सलूक करना, लोगों से भली बात कहना, नमाज कायम करना और ज़कात देना, मगर थोड़े आदमियों के सिवा तुम सब इस अहद से फिर गए और अब तक फिरे हुए हो, फिर जाने वाले हो। वअन तुम मुअरिदून। तो इस बात दीन अल्लाह के नज़दीक इस्लाम ही है। ला ताबुदून इल्लल्लाह इज द फर्स्ट कंडीशन। इंशाल्लाह इट्स फर्म्ड इन आवर हार्ट्स सो द रेस्ट गेट्स एक्सेप्टेड इंशाल्लाह। बनी इसराइल को भी इन्हीं 8 बुनियादी चीज़ों पर अमल करने का हुक्म दिया गया था, जिनका हुक्म हम मुसलमानों को दिया गया है। एंड दिस इज व्हाट वी हैव जस्ट कवर्ड इन द लास्ट few slides, अल्हम्दुलिल्लाह। तो इन 8 शोबों में से हर एक शोबे में बेहतर बनने, हर एक क्वालिटी में, हर एक कंडीशन में बेहतर बनने में हमारी मदद फरमा या अल्लाह, अल्लाहुम्मा आमीन। हमने प्लान बनाना है इंशाअल्लाह कि इन 8 चीज़ों को कैसे जिंदगी में लाया जा सकता है, खास तौर से इन कंडीशंस में जिनमें कमजोरी हो। हम अपने आप को सबसे बेहतर जानते हैं और अपनी ही एहतसाब में बेस्ट है इंशाल्लाह, और प्लान इधर भी कमजोरियां हैं उन्हें हम इंशाल्लाह स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करेंगे। तसव्वुर और एहसास से इस आयत पर गौर व फिक्र करेंगे ताकि हम सोसाइटी में प्रोपगेशन ला सकें, इम्प्रूवमेंट भी ला सकें अपनी इम्प्रूवमेंट के बाद इंशाल्लाह। तो वालिद वालिदैन, ये अस्मा में जो हमेशा हम वाहिद जमा लेते हैं, इसी तरह यतीम यतामा, और इसी तरह मिस्कीन मसाकीन, और सलाह और सलावात। तो अल्हम्दुलिल्लाह, नथिंग न्यू फॉर यू। एक दफा जल्दी से प्रैक्टिस कर लेते हैं। मैं वाहिद बोलता हूँ, आप ब्रदर अरसलान के साथ जमा बोलेंगे मिलके। वालिद, वालिदैन, यतीम, यतामा, मिस्कीन, मसाकीन, सलाह। सलावात। जज़ाकल्लाह खैर। तो हमेशा की तरह हम स्ट्रॉन्ग सेहतमंद अफ़ाल जो लेवल 1 के वर्ड्स के वजन पे है, नसरा के वजन पे है, तो आबादा, तो माजी, मजारे और अमर की कीज हैं, फिर अस्मा की कीज हैं इन ब्लू। हमेशा की तरह मिल के प्रैक्टिस करनी है। आबदा याबुदु उबुद, आबदा याबुदु उबुद, आबिद माबूद इबादा। आबिद माबूद इबादा। इसी तरह है। तो ये करुमा के वजन पे है। ये इंशाल्लाह इस लेवल में इसकी आगे भी कवरेज होगी। ये आप टीपीआई में ग्रामर के हिस्से में देख चुके हैं, एक स्लाइड जो ग्रामर में हम लेवल 4 में इंशाल्लाह कवर करने लगे हैं। तो अच्छा होना, हसुना यहसुनु उहसुन, हसुना यहसुनु उहसुन, हसन डैश हुस्न। हसन डैश हुस्न। तो एक दफा मिलके इसकी और प्रैक्टिस कर लेते हैं, हो सकता है क्विज में क्वेश्चन आ जाए। हसुना यहसुनु उहसुन, हसुना यहसुनु उहसुन, हसन डैश हुस्न। हसन डैश हुस्न। तो अल्हम्दुलिल्लाह, लेवल 2 में जो हमने कवरेज की है कमजोर अफाल की, उनके वजन पे जो अल्फाज हैं इस आयत में, अब उनको कवर करते हैं। अखजा लेना, तो अखजा याखुजु खुज, अखजा याखुजु खुज, आखिज माखूज अखज। आखिज माखूज अखज। इसी तरह कौला, माशाल्लाह दिस इज अ रूट वर्ड फॉर अस, तो कितनी दफा किया है। कौला यकूलु कुल, कौला यकूलु कुल,
قائل مقول قول. قائل مقول قول. اور قل قلیل منکم تو یہ کم ہونا. قل یقل قلہ. قل یقل قلہ. قلیل ڈیش قل. قلیل ڈیش قل. الحمدللہ. اور مزید فی میں جو ہم نے لیول 3 میں ابھی فنش کیے ہیں انہیں اسلمہ کے وزن پہ کافی الفاظ ہم نے کیے ہیں. نیک سلوک کرنا تو احسن یحسن احسن. احسن یحسن احسن. محسن محسن احسان. محسن محسن احسان. اور اسی طرح ہے اقامہ. اقام الصلاح ہم نے کیا ہوا ہے. اقامہ یقیم اقیم. اقام یقیم اقم. مقیم مقام اقامہ. مقیم مقام اقامہ. اقامہ یا جزاک اللہ خیر. تو آتا کتنی دفعہ کیا ہے؟ ربنا آتنا. تو آتا یؤتی آتی. آتا یؤتی آتی. مؤتن مؤتا ایتا. مؤتن مؤتن ایتا. الحمدللہ. اور اسی طرح ہے تولا. ماشاءاللہ this is practice for you now because you covered this word in level 3. پھیرنا تولا یتولا تولا. تولا یتولا تولا. متولن متولا تولن. متولن متولا تولا تولن. جزاک اللہ خیر. اور لاسٹ والا وانتم معرضون، اعراض کرنا، آبجیکٹ کرنا. اعرض یعرض اعرض. عارض یعرض اعرض. معرض معرض اعراض. معرض معرض اعراض. جزاک اللہ خیر. تو انشاءاللہ you will come on chat now and اسی ورس کے حوالے سے ہم نے کوسچنز کو آنسر کرنا ہے. ترجمہ کیجئے. وَإِذْ أَخَذْنَا. MashaAllah, all of you are answering and all of you are answering correct. اور جب ہم نے لیا وَذِي الْقُرْبَى, very easy. You will find that all of these are easy for you today. So inshallah, let's see. Go for 100%. MashaAllah, very good. C is spot on. قرابت داروں سے. ترجمہ کیجئے والمساکین. Very good. اور مسکینوں سے. وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا. حسنا. وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا. Very good. Everyone got it right. D is correct. کتنا عمدہ معاشرہ ہوگا جب ہم fill in the blanks میں سب سے اچھے لوگ بن جائیں گے. کون سے اپلائی ہوتے ہیں یہاں پہ؟ ایک سے زیادہ جواب ہے. Very good. You guys sussed it. All of these apply here. ایک سے زیادہ جواب. Yes, D is correct, but all are correct. حدیث ہے 2 عظیم گناہ. یہ ہم نے کور کیا ہے ایک حدیث میں جو آج کے لیسن میں تھی. Very good. ماشاءاللہ. اللہ کے ساتھ شرک کرنا، والدین کی نافرمانی کرنا. بنی اسرائیل کو بھی انہی فل ان دا بلینکس پر عمل کرنے کا حکم دیا گیا تھا. کتنی بنیادیں ہم نے کور کی ہیں اس آیت میں. Very easy. Wow. No need to spend time here today, right? B, alhamdulillah, art. تو یہ ہم نے کور کیا ہے. حسنہ کا اسم فاعل بتائیے. This is slightly different to what we normally do. Karuma ke wazn pe. This is new for us. Very good. MashaAllah. Very pleased to see all of you got this right as well. Hassan.
تو آتا کا فعل امر بتائیے. امر. Allah, very good. Don't think anybody's got anything wrong today. یتامہ کا واحد بتائیے. واحد جمع آپ کو دیا گیا ہے. Very easy. A. Alhamdulillah. Rabbil Alameen. MashaAllah. That was 100% session for you guys. تو Q&A میں. تو اب ہم گرامر پڑھیں گے انشاءاللہ ہمیشہ کی طرح.